अच्छा सोफिया, आईवीएफ का जो प्रोसीजर है उसके ऊपर हम अभी थोड़ी देर में दोबारा आएंगे। इनफर्टिलिटी पर तिब और हिकमत के हवाले से बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हकीम अहमद नियाज दयाल साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, हम बे औलादी के हवाले से आज बात कर रहे हैं, तो मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि क्या बे औलादी का इलाज तिब में भी मौजूद है? जी, मेरा ख़्याल है कि बे औलादी का सबसे बेहतरीन और अच्छा इलाज वो तिब में ही है, क्योंकि हमारी तिब जो है, कितने परसेंट चांसेस होते हैं जो इलाज किया जाता है? देखिए उसमें कुछ चीज़ें हैं जैसे मौरूसियत है, या जो लोग बाई बर्थ इसके काबिल नहीं होते, जिनके अंदर स्पर्म वगैरह का इशू होता है, पैदाइशी नहीं होती, या ऐसी ख़वातीन जिनकी ओवरीज जो होती हैं या जो यूट्रस है वो नेचुरली उसका साइज़ छोटा है या वो उसका मुंह बंद है, तो वो हमारे पास उसका इलाज नहीं हो पाता, क्योंकि उसके लिए उनको सर्जरी के लिए या दूसरे जो मेथड हैं ट्रीटमेंट के, उनके पास जाना पड़ेगा। अच्छा, लेकिन तो नेचुरल चीज़ें हैं, जिस तरह कि हमारे पास हम ज़्यादा फोकस पर हैं ग़िज़ा पे, और उसके साथ हमारे फूड सप्लीमेंट हैं। अच्छा। हमारे फूड सप्लीमेंट में कुछ ऐसे कंपाउंड्स होते हैं मेडिसिन के जो कि डाइट पे होते हैं, तो उनका फ़ायदा ये होता है कि उनके अंदर स्पर्म की अफजाइश और ख़वातीन के हवाले से वो हार्मोन्स जो ज़रूरी होते हैं इसके लिए, अपना सिलसिला तौलीद के लिए, उनकी अफजाइश होती है। क्योंकि मर्द की तरफ से भी और औरत की तरफ से भी ये सिलसिला तो एक हार्मोन्स का है। जब ये हार्मोन्स मर्द की तरफ भी पूरे होते हैं, ख़वातीन की तरफ भी पूरे होंगे, तो वो सिलसिला तब मैच्योर होगा। तो लिहाजा हम ज़्यादा फोकस करते हैं डाइट पे और जो रोज़मर्रा रूटीन होती है उस पर। अच्छा, जो तिब में आपने बताया कि ग़िज़ा से और सप्लीमेंट से इलाज किया जाता है, और किस उम्र की एज तक ख़वातीन जो हैं वो इलाज करवा सकती हैं? देखिए उसमें अभी डॉक्टर साहब बता रही थी कि आइडियल जो एज है वो तो 35 ही है, लेकिन बहुत सी ख़वातीन ऐसी भी आती हैं जो 55 तक भी, मतलब है कि वो बहुत एक्टिव होती हैं बेचारी, उसमें वो कोशिश कर के उसकी जो होता है फैमिली प्लानिंग वाला, उसके बावजूद भी उनका हमल नहीं मतलब रुकता। वो कोशिश करते हैं कि ना हो, लेकिन फिर भी उनकी प्रेगनेंसी मैच्योर हो रही होती है। ये आप डिपेंड करता है आपके माहौल पे, आपकी खुराक पे। ऐसे लोग जो ज़हनी तौर पे फ्रेश होते हैं, जिनको कोई स्ट्रेस नहीं है, खुशहाल लोग हैं, आसूदा हाल हैं, उनकी ग़िज़ा कंप्लीट है, बैलेंस डाइट है, और वो एक अच्छे अंदाज में रहते हैं, तो मेरे ख्याल उनका ये सिस्टम ठीक रहता है। जो लोग स्ट्रेस में रहते हैं, जिनकी डाइट जो है वो प्रॉपर नहीं होती, बैलेंस नहीं होती, वो चीज़ें जो इन चीज़ों के लिए ज़रूरी होती हैं हार्मोन्स के लिए, वो नहीं ले रहे, बस वो रोज़ाना की एक हल्की फुल्की डाइट है, तो वो छोटी उम्र में ही इसका शिकार हो जाते हैं। और जो लोग सेहतमंद आसूदा ज़िंदगी गुजारते हैं वो लॉन्ग अरसे तक भी इसके लिए। अच्छा हकीम साहब, मर्दों में बांझपन का क्या इलाज है तिब में? इसमें हमारे पास ना, इसमें मुख्तलिफ इसका होता है, हमारा जो इलाज होता है वो करते हैं इलाज बेज़िद पे। नहीं, वजूहात क्या होती हैं, रीजंस क्या होते हैं? देखिए बीमारी की वजूहात तो सारी एक ही हैं, भला वो एलोपैथिक वाला करे या हिकमत करे, बीमारी के जो असबाब होते हैं वो सब एक जैसे होते हैं। उसमें मर्दों में जैसा कि मेरे ख्याल बताया होगा मेरी बहन ने कि ग़िज़ा का ना होना, स्ट्रेस का होना, कुछ चीज़ें बाई बर्थ होती हैं। अच्छा, उसमें उसके बाद मैदे के मसाइल होते हैं, जिन लोगों का स्टमक डिस्टर्ब होता है, स्टमक की ज़्यादा तेज़ाबियत होती है, उससे नौजवानों को वो एक जरियान का मसला हो जाता है, वो नाइट फॉल का इशू होता है, वो इतना लंबा हो जाता है कि उससे उनका जो सिलसिला होता है स्पर्म्स का वो वीक होना शुरू हो जाता है, जिस्म के अंदर एक फ़िज़िकली जो है वीकनेस आनी शुरू हो जाती है। तो वो चीज़ जो लोग उन पर ध्यान नहीं देते, आहिस्ता आहिस्ता वो उसमें शिकार हो के बाकायदा मरीज़ बन जाते हैं। इसी तरह ज़हनी स्ट्रेस भी है, जो आदमी सारा दिन काम करने के बाद मतलब स्ट्रेस में रहता है, वो ज़हनी तौर पे फ्रेश नहीं है, लामहल्ला वो भी इस सिलसिले के लिए मैच्योर नहीं है। ये सारी चीज़ें जो हैं ये कंबाइन है, एलोपैथी के लिए भी और तिब के लिए भी। लेकिन हमारे यहाँ ये होता है कि हम हमेशा अपने मरीज़ों को ये सजेस्ट करते हैं कि अपनी खुराक अच्छी रखें और नींद पूरी रखें। इसमें नींद का बहुत बड़ा दखल होता है। जिन लोगों की नींद पूरी नहीं होती उन लोगों को भी ये इशू होते हैं। जो लोग छोटी उम्र में, हमने बहुत से ऐसे लोग आते हैं जो रात की ड्यूटियाँ करते हैं, रात को जागते हैं, दिन को सोते हैं, उनके लिए भी इशू होता है। अच्छा हकीम साहब, मेडिकली तो टेस्ट वगैरह किए जाते हैं इनफर्टिलिटी को पता लगाने के लिए कि ये बे औलादी का मसला है, तो तिब में इसका कैसे मतलब मुआयना किया जाता है? देखें, अब चूँकि जदीद साइंसी हालात आ गए हैं, तो तबीब भी उसी मेडिकल रिपोर्ट्स का जो एक ज़रिए करते हैं, लेकिन हमारे यहाँ एक बड़ा अथेंटिक तरीका है वो नब्ज़ का होता है। अच्छा। नब्ज़ से पता चल जाता है। बज़ाते ख़ुद हम जो करते हैं, हम
میڈیکل پامسٹری کے ذریعے ہاتھ کی لکیروں سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بندہ صاحب اولاد ہونے کے قابل ہے بھی یا نہیں۔ میڈیکل پامسٹری جو ہے یہ تقریباً بہت ساری بیماریوں کی تشخیص آپ کے ہاتھ کی لکیروں سے ہو جاتی ہے، پتہ چل جاتا ہے۔ ایک مریض ہمارے پاس آتا ہے، اب اگر اس کے حکیم صاحب ہاتھ کی لکیروں سے کیسے کوئی جان سکتا ہے کہ اس شخص کو بے اولادی کا مسئلہ ہے؟ کوئی نہیں جان سکتا، جو ماہر ہوگا، دیکھیں ایک ڈاکٹر ہے نا، وہی جانے گا نا اس مرض کو کیا ہے، نہیں جس کا جو وہ تو کام ہے پھر پامسٹ ہوتے ہیں نا، ہینڈ ریڈر، فیس ریڈر، وہ بتا سکتے ہیں، وہ تو فیلڈ ہی الگ ہے۔ نہیں، اس میں ایک میڈیکل پامسٹری کی مختلف شاخیں ہیں۔ اچھا، جو بندہ میڈیکل پامسٹری کا ماہر ہوگا وہی اس چیز کو ڈائگنوز کر سکے گا، عام آدمی کو اس کا کوئی نالج نہیں ہوگا۔ اچھا، کتنے % چانسز ہوتے ہیں مرد اور خواتین دونوں کے لیے کہ طب میں ان کا علاج ہے بے اولادی کے حوالے سے؟ میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ کچھ چیزیں جو نیچرلی ہیں ان سے ہٹ کے 100%۔ ہمارے پاس ایسے لوگ آئے ہیں جو 13 سال جنہوں نے انتظار کیا ہے، لوگوں کے دھکے کھائے، علاج ان کا نہیں ہوا، الحمدللہ 13 سال کے بعد اللہ نے ان کو بیٹے دی، اور پھر وہ کہتے ہیں جی بس کریں اب، ایسا بھی سلسلہ ہوتا ہے۔ اچھا، پھر طب میں ایک یہ ایڈوانٹیج ہے کہ اگر کوئی بندہ چاہتا ہے کہ میرے پاس صرف میل بیبی ہو تو میل بیبی ہوگا، اگر کوئی چاہتا ہے فیمیل بیبی ہو تو سلیکشن جو ہے وہ آپ سلیکشن کر کے بھی آ سکتے ہیں۔ بالکل۔ اچھا، بہت شکریہ حکیم صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا، آپ نے طب کے حوالے سے ہمیں گائیڈنس دی، بہت شکریہ۔ صوفیہ، کمنگ بیک ٹو یو، آپ سٹارٹنگ میں اینڈومیٹروسس کی بات کر رہی تھی، تو اس کے کیا سمٹمز ہوتے ہیں اور اس کا علاج کیسے ممکن ہے؟ دیکھیں، اینڈومیٹریوسس کے سمٹمز یوزلی ان میرڈ جو لڑکیاں ہوتی ہیں، بچیاں، ان میں ہی آنے شروع ہو جاتے ہیں بہت دفعہ۔ اور ان خواتین میں جو سب سے، یہ لڑکیاں کہیں گے، خواتین تو نہیں، یہ جو بچیاں ہوتی ہیں ان میں جب ان کو منتھلی پیریڈ سائیکل آتا ہے اس میں ان کو بہت شدید درد ہوتی ہے۔ تو یہ بہت ساری بچیاں ہمارے پاس کلینک آتی ہیں جن کو پیریڈ میں بہت سویر پین کا وہ شکار ہوتی ہیں، اور جب الٹرا ساؤنڈ کراتے ہیں تو اووریز میں سسٹس، اور خاص طور اس میں نا ایک خاص قسم کی سسٹس ہوتی ہیں جن کو چاکلیٹ سسٹ کہا جاتا ہے۔ اس چاکلیٹ سسٹ کے مسئلے کو میڈیکلی اینڈومیٹریوسس کہا جاتا ہے۔ تو اینڈومیٹریوسس بھی ایک بڑا ہی کامن مسئلہ ہے، جس طرح پی سی اوز کے بعد اگر میں کہوں کہ نیکسٹ کوئی کامن چیز ہے جو کہ ان میرڈ ایج سے اسٹارٹ ہو جاتی ہے، ایڈولسنٹ سے 18، 19، 20، 25 کی رینج میں، وہ اینڈومیٹریوسس ہے۔ اور اینڈومیٹریوسس کے بھی آپ یقین کریں رابعہ، میرے پاس اتنے پیشنٹس آتے ہیں جو کہ پیریفری میں مختلف ڈاکٹر سے سرجری کراتے ہیں، اور اگر آپ دیکھیں یہ بات بڑی اہم ہے سوچنے والی کہ فرٹیلیٹی جو ہے نا وہ ہر ڈاکٹر اس کو نہیں سمجھتا۔ اب اکثر میری آپریشن تھیٹر میں میری سٹاف جو ہے نا وہ میرے ساتھ مذاق کرتی ہیں کہ ڈاکٹر صوفیہ کو نا اووریز اور ٹیوب سے بڑی محبت ہے، کیونکہ دیکھیں میرے لیے وہ بڑی اہم ہے، کیونکہ وہ ایک ایسے اعضاء ہیں جن سے ایک عورت کی اولاد ہوتی ہے۔ تو ہمارے پاس اتنے پیشنٹس اینڈومیٹریوسس کے آتے ہیں پیریفری سے سرجریز کرا کے، جس سائڈ کی سسٹ تھی وہ پوری کی پوری اووری ہی سرجنز نکال دیتے ہیں۔ تو یہ آپ لوگوں کی بڑی ذمہ داری ہے کہ آپ کسی بھی، ہماری دیکھیں سوسائٹی میں عامل بابوں سے لے کر ہر قسم کے حکیم، ہومیوپیتھ جو کہ سرٹیفائڈ نہیں ہیں، ان کے پاس پیشنٹس جاتے ہیں، پیریفری میں ڈاکٹرز کویکس کے پاس جاتے ہیں، اور اپنا بالکل کباڑا کر کے کئی دفعہ وہ ہمارے پاس پہنچتے ہیں، اور سیڈلی اس کے بعد ہم لوگ ان کا علاج نہیں کر پاتے ہیں۔ میڈیکلی ٹریٹمنٹ جی اپروو کیا جاتا ہے۔ تو اس میں دیکھیں اینڈومیٹریوسس کا نا ٹریٹمنٹ بڑا ہی اسپیسیفک ہے، اگر ضرورت ہے تو سرجیکل، ورنہ نان سرجیکلی اس کو کنٹرول کیا جائے میڈیسنس کے ذریعے ٹائملی، جب تک ایک فیمیل اپنی فیملی کمپلیٹ نہیں کر لیتی، کیونکہ عموماً پریگنینسی کی جب ہوتی ہے خواتین لیکن کو، صوفیہ اس کے لیے تو ضروری ہے نا کہ لوگوں کو پتہ ہو کہ انہوں نے کس ڈاکٹر کے پاس جانا ہے۔ یوزلی جیسے میں ارلیئر آئی واز ٹاکنگ کہ ایکسیپٹنس نہیں ہے نا، پیرنٹس بھی اتنے بیکورڈ سوچ کے ہوتے ہیں، مائیں وہ نہیں ایکسیپٹ کرتی ہیں، عامل بابوں کے پاس چلے جائیں گے لیکن ڈاکٹر کے پاس سے جانا، ابھی اس کی عمر ہی کیا ہے، شی از جسٹ 16، اور گائنیکالوجسٹ کے پاس لے کے جائیں گے اس کو، تو وہ ایکسیپٹنس نہیں ہے۔ تو دیکھیں یہ آپ نے بڑا اچھا کیا کہ یہ ٹاپک آپ نے اس طرح کے فیمیل ریلیٹڈ ٹاپکس آج کل جس طرح یہ آپ لوگوں نے بھی رکھا، یہ اٹ از دا نیڈ آف دا ٹائم کہ وی نیڈ ٹو ایجوکیٹ آور پاپولیشن۔ اور آنیسٹلی آپ یقین کریں، میں نے اسی چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے فرٹیلیٹی کو لے کے نا میں بہت پیشنیٹ ہوں، اور میں نے اسی چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے ایک یوٹیوب چینل بنایا ہے اپنے نام سے، جس میں ہم لوگ، اس کا کیا مقصد ہے کہ فرٹیلیٹی کی اویئرنیس کریٹ کریں، اور اس میں ہم لوگ فرٹیلیٹی کے ڈفرینٹ مسائل، خواتین کے سارے مسائل، اینڈومیٹریوسس، پی سی اوز، ہر چیز کا نہ صرف علاج بتاتے ہیں، اس کا ہم لوگ کئی دفعہ میں ان کو سرجیکلی ہم دکھاتے بھی ہیں پیشنٹس کو کہ یہ اس کے سرجیکل آپشنز آف ٹریٹمنٹ ہو سکتے ہیں، تاکہ آج کل دیکھیں یوٹیوب، سوشل میڈیا، ہم لوگ فیس بک، انسٹاگرام بہت دیکھتے ہیں، تو اس لیے یہ پلیٹ فارمز ہیں جس کے تھرو ہم لوگ ایز ڈاکٹرز، میں تو ریچ آؤٹ کرتی ہوں، اور آپ لوگ بھی آنیسٹلی میں آپ کو بتاؤں یہ ایک صدقہ جاری ہے کہ ہم لوگ اس کے بارے میں بہت بات کریں، اور گھر بیٹھے ہوئے فیمیلز کو اس کے بارے میں ایجوکیٹ کریں کہ کیا مسئلہ ہو سکتا ہے اور اس کو آپ نے کس طرح حل کرنا ہے۔ اویئرنیس بہت ضروری ہے اس حوالے سے کھل کر بات کرنے کے لیے۔ اسی کے ساتھ ہم بڑھتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف، وچ از اے ہاراسکوپ سیگمنٹ۔